ربنا ولك الحمد، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ربنا ولك الحمد، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں. ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عز و جل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے. جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں، اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہے، اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر، ان کے اہل و عیال پر اور ان کے صحابہ پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہاں پر دو مخلوقوں کا ذکر ہے، ٹھیک ہے؟ کون سی دو مخلوقوں کا ذکر ہے؟ اللہ تعالیٰ کی دو کریشنز کا یہاں پر ذکر ہے، ایک انسان اور دوسرا فرشتے. انسان کے بارے میں تو ہم نے دیکھا کہ وہ اپنے جو ہے ول سے، اپنی چوائس سے عبادت کرتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. اب رہی بات فرشتے، فرشتے جو ہے اللہ تعالیٰ کی ایک مخلوق میں سے ہے، اللہ تعالیٰ کی ایک کریشن میں سے ہے. فرشتے صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، اور فرشتوں کے بارے میں جو انفارمیشن ہم کو قرآن اور احادیث سے ملتی ہے وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے فرشتوں کی تخلیق اللہ تعالیٰ نے کس سے کی؟ نور سے کی. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نور سے بنایا. بائی نیچر وہ اللہ تعالیٰ کے فرما بردار ہوتے ہیں. فرشتے کھاتے پیتے نہیں ہیں انسانوں کی طرح. انسانوں کی طرح کچھ فرشتے چوزن ہوتے ہیں، آنرڈ ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو مقام دیا. اللہ کے کچھ فرشتے بہت مائٹی اور بہت سے ٹاسک کرتے ہیں جو ہمارے کیپبلٹیز یعنی انسان کے کیپبلٹیز کے باہر ہے. فرشتوں میں سے سب سے زیادہ پرولیج اور فرشتوں کے سردار کون ہے؟ جبرائیل علیہ السلام، جو قرآن لے کر آئے، جو وحی لے کر اللہ تعالیٰ کی انبیاء اکرام کے پاس آتے. ان کو اللہ تعالیٰ نے روح الامین کہا، یعنی ٹرسٹ وردی فرشتے کہے. تو فرشتوں میں جن کا ذکر آتا ہے اس میں جبرائیل علیہ السلام وحی لے کر آئے، میکائیل علیہ السلام بارش، نباتات یعنی ویجیٹیشن کے جو ہے فرشتے ہیں، اسرافیل علیہ السلام جو سور پھونکیں گے. سور پھونکیں گے یعنی جب دنیا ختم ہو جائے گی اور آخرت شروع ہوگی، وہ سور پھونکنے والے فرشتے اسرافیل علیہ السلام ہیں. اسی طرح اعمال لکھنے والے فرشتوں کا ذکر بھی آتا ہے، کرامن کاتبین. اسی طرح روح اور جان نکالنے والے فرشتوں کی بھی ایک پوری ٹیم ہے، ان کا بھی ذکر آتا ہے. جنت کے فرشتوں کا بھی ذکر آتا ہے قرآن میں. جہنم کے جو ہے وہاں پر بھی فرشتوں کا بھی ذکر آتا ہے. اس کے علاوہ پر جنگ بدر میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے فرشتوں کو بھیجا، اور لیلۃ القدر کو بھی فرشتے اتریں گے، اس کا ذکر بھی قرآن میں آتا ہے. صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوں گے جس میں کتا ہے یا تصویریں ہیں. فرشتوں پر ایمان، ایمان کے ون آف دا پلرز میں سے ہیں. تو اگر کوئی فرشتوں کی ایگزسٹنس یا ان کے بارے میں جو قرآن اور احادیث میں بتایا گیا ہے اس پر ایمان نہیں رکھتا ہے، تو وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، متقیوں کی صفت جو ہے، تو اس میں سے غیب کے اوپر ایمان رکھنا یہ ایک ہے، اور اس میں سے فرشتوں کے اوپر ایمان رکھنا یہ بھی جو ہے ہمارے ایمان کا حصہ ہے. یہ تو ہو گیا فرشتوں کے بارے میں کچھ انفارمیشن، لیکن ان کا کام کیا ہے؟ ان کا کام کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا. انسان سے پہلے فرشتوں کی تخلیق ہوئی. انسان کو جو علم ہے وہ فرشتوں کو نہیں ہے، یعنی انسان کو اللہ تعالیٰ نے علم سے نوازا ہے، وہی علم جو آدم علیہ السلام کو دیا ہے، پھر اس کے بعد وہ ہم میں بھی آیا ہے. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، تمام چیزوں کے نام اور افعال، یعنی اگر ہم سمپل اس کو ورڈز میں کہیں گے، نیمز، فنکشنز
एंड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एवरीथिंग. यही तो हम पढ़ते हैं, बॉटनी हो, जुअलॉजी हो, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, क्या करते हैं हम चीजों के जो है उसको बस कैटेगराइज कर दिया हमने, राइट. तो उनके नेम्स एंड फंक्शंस एंड कैरेक्टरिस्टिक्स, तो वो तमाम चीजें जो है अल्लाह ताला ने क्या किया, आदम अलैहि सलाम को उसका इल्म दिया, और इल्म के साथ साथ आदम अलैहि सलाम को या फिर इंसान को अल्लाह ताला ने क्या किया, फ्री विल, फ्री चॉइस, इख्तियार दिया. और इंसान क्या करते हैं, अपनी इख्तियार के साथ अल्लाह ताला की हम्द, अल्लाह ताला की तारीफ, अल्लाह ताला की सना करते हैं. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. اگر آپ کو ہمارے لیکچرز پسند آ رہے ہیں تو یوٹیوب پر لائک اور سبسکرائب ضرور کریں. ربنا ولك الحمد.